لاف بگست لاف سبحان الله سبحان الله درود بگست درود بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعليه وعترته بعدد كل ما له من لك نستغفر الله نسأل لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم يا أبو الأولين يا آخر الآخرين يا ذو القوة المتين يا راحم المساكين يا أمان الخائفين يا دل المذكرم الأكرم يا خالق بارئ مصور أكرم متقبل كبرياء قوي عزيز الدين حامي ناصر قوي وكيل وكفيل ونصير قوي تعالوا جو كفار الذنوب اللهم صل على سيدنا محمد وعليه وعترته بعدد كل معلوم لك نستغفر الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا أيوب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وأستاذنا وسيدنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على أحياء من أمواتنا. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر منصر الدين محمد يا قيوم. نصرهم كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وللمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب الدين يا ذا الجلال والإكرام ہماری محفل کو قبول آمین. تو دلوں کو بیٹے کے جانتا ہے ہماری کو تو جمع ہے تو بیٹے جسمی علیم و خبیر و بصیر ہے آمین. تو جانتا ہے اس کی نیت کیا ہے کیوں اس ہم نے اس کا نکات کیا تو دربار میں آئے جانا قرآن صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑا پڑا ہے میرے جو مل کیا آج جانا غلامانہ مسکینہ تو پنجتا پاک کے دربار میں پیش کرتے ہیں التجا کرتے ہیں کہ یہ قبول ہو جائے آمین. انبیاء کرام حسین صحابہ کرام چودہ پدے چودہ رہن چودہ خندق چودہ کربلا ان کے رفقا عظیم کے اہلِ خانہ کے ان کے کربا کے جو بھی دنیا سے عزیز و کربا کے ہیں ان کو بھی ان کا ثواب یا ہمارے مسلمان ساتھ ہے مسلمان شو تمام سلاسل کے خاتمان تمام اماموں کو تمام معصوموں کو سب کو ان کا سلام اہل بیت کو سلام کرنا پنج تپایا دے شہد بدر شہد نہ شہد خندق کو بھی یا اللہ کی قبر کو پچھا دے ہمارے ہمارے خالہ صاحب بھائی کل فوت ہوا ہمارے حجی اسد صاحب رندے فوت ہوئے ان کو بھی اپنی شان کے مطابق ہمارے بلکہ تمام امام پر کروا دنیا سے گئے ان کی قبر کو کشادہ فرما آمین فرما آمین یہ باغوں میں سے آمین تارا تو اپنا کریم ہے تو گناہ گار پھنس گیا ہے ہماری تعارف کے گناہوں کو تو نیکیوں بدل دے آمین. ہمارا نامہ سب کا دائیں ہاتھ میں دینا تیرا منور فرمانا سلاد کی مدد بجلی کی طرح گزر جانا سے مصطفیٰ جہاں پہ کون سے پلانا سلاد کو رام تو کر کے ذرا کشمیر فلسطین بولنے کے رات رات شام جہاں جہاں مسلمان آپس میں دستے گروپ آئے یا کفار کے نگے میں آ کے یا اللہ تشدد کا نشانہ بنے ہوئے ہیں تو اسی طرح حبیب کی محبت کی قسم چودہ قربان بنا کی قربانیوں کی قسم میں تیرے دربار میں التجا کرتا ہوں مسلمانوں پر رحم فرما کٹھا کے کفار پر غلبہ دے دے ذلت سے نکال دے یا اللہ کو فضل کر دے پاکستان کو بھی ظلم سے نجات دے یا اللہ تیرا فضل تیرا احسان ہوا یا اللہ تیرے حبیب نے بتایا ہم نے مان لیا جب نکاح پڑھا جاتا تو ایمان کی تکمیل ہو جاتی ہے یا اللہ تو ایک فرض سے تو نے آگے قرآن کہہ رہا ہے ایک فرض سے تو نے آگے کتنی نسلیں کتنے قبیلے کتنی قومیں کتنے معاملات پیدا کر دی ہیں تو جو چاہے کر سکتا ہے تو کون کا بھی محتاج نہیں ہے اگر ایسا کر دیا ہے یہ جوڑا جو تیرے یہ کئی دو خانوں کو آپس میں ملانے والا بن رہا ہے یا اللہ ان کو آپس میں پیار دینا پیار دینا ماں باپ کا سایہ تھا دیر بڑی بڑی دیر تھا صحت کے ساتھ بہنوں پر ان کی اکربا پر بہت ہی کرم فرما بس سے بچا رہا دشمن کی وار سے بچا رہا ان کو شریر کی شرارت سے بچا رہا ان کو نعمتوں کے زوال سے بچا رہا یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں ان کو کوئی کام نہ ہو کوئی دکھ نہ ہو یا اللہ ان کو عافیت دے سکون دینا صحت دینا عافیت دینا قوت برداشت ایک حقوق پہچان کر رہے ہیں کی تو فرما ان کو دشمن باہر سے بچانا شرک سار سے بچانا ہاتھوں نعمت و زمان پھر اتجا کرتے ہیں نعمت و مزار سے لفظ آمین اس کا ان کو دستے نگر نہ ہونا پڑا ان کی جھوڑیوں کو بھرے رکھنا آمین اللہ صاحب بھرے رکھنا آمین اللہ نگر صدا جاری رہے آمین پنٹر پاک کے گرانے کے فیوز و برکات ان کو کھل کھل کے دینا آمین عزتیں وقار صحت تو اس کی عافیت عطا آمین ان کے ساتھی جو آئے ہیں ان کے کرباب کے ساتھی انہی کے صدقے میں ان پر بھی ایسا ہی معاملہ آمین
برباد ان کے سو گئے ہیں ان کی مفو فرما دے. امیگریشن کا اور کاروبار اور روزی کا سین کا مسئلہ بچوں کی شادی تو غیب کے خزانے سے بدل فرما دے. خزانے کو پھنسنا تو کہتے ہو تو کون کا بھی محتاج نہیں بنتے جو لوگ اس پاک محفل کا صدقہ درود کی برکت صدقہ قرآن کے نور کا صدقہ ہمیں دلوں ہمارے دلوں کو منور فرما دے. ہم جسم جان کو منور کر دے. ہماری رشتے کالیاں سستیاں دور کر دے. نماز کی استقامت دے دے. اللہ قرآن کی پڑھنے کی تلاوت کر کے اس کو عمل کر کے پیغام باب یا کہ کی رسول میں قرآن کا نور جاری فرمائے. آمین. حضور سے مصطفی اور اہل بیت کی محبت کے یہ حضور سے بقا جاری فرمائے. آمین. جو یا کہ جو ہلال میرے کرام ہم جو دوسروں کا تھے کیا معصوم بچے ہیں یہ اللہ ہاتھوں سے ان کو بھی دین کے دائی میں بلند قرار دیتا. آمین. کرم کر دے فضل کر دے. آمین. محفل چ نہیں آ سکے انہوں کا جو خصوصی دعا یا اللہ کر آمین. جو نہیں آ سکے ان پر بھی فضل کر. آمین. جو آگے ان کے ہاتھ اٹھانے کے صدقے ان کے کربا جہاں بھی ہیں ان پر بھی فضل و کرم. آمین. تیرے پاس کرم بھی تیرے پاس رحم تیرے پاس رزق تیرے پاس تلوسی پر رہا اولاد تیرے پاس اس کی اولاد نہیں دے دے. آمین. نبی کی عمل بڑھا دے. آمین. اولاد نہیں دے طرف گارن دے دے. مقروض و قرضوں خلاصی کرا دے. جن کو اولاد دیتی ہے ماں باپ کو تو ان کا حق ادا کریں. اولاد ماں باپ کی آنکھ کی ٹھنڈک ہونا یا ماں باپ کی بخشش کا ذریعہ بنا. اللہ پاکستان کو بھی اندرونی بری خرشات سے بچا. یار کشمیر فلسطین میں پھر عرض کرتا ہوں مدد فرما دے. اتنی ادماش ہم اتنا ہمیں پہلے ہم پٹ چکے ہیں اب کرم کر دے. دل وہی کر دے سکون جن بابا سرکار کے سرکار کے بابا سرکار کے دادا مجھ کا سارا ان کی والدہ مجھے درجات کے بھی دادری غفوری حریمہ کریمہ بتاتا ہوں المقاد یا حضر سمجھ تم یا حضر یہ سب اشفین یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. گناہوں کو معاف کر دے. گناہوں کی وجہ سے پکڑ ہے مصیبت پریشانی سے اور گناہوں کو نیکی مت فرما سکون کے مطابق ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون. آمین.